باہیں سیام کے دن جوں جوں کم ہو رہے ہیں، خواتین کی عید کے نئے ملبوسات کے لیے فکر بڑھتی جا رہی ہے۔ ایسے میں سرگودا کے لیڈیز ٹیلر بھی کینچیاں تیز کر کے میدان میں آ گئے ہیں۔ دکانوں پر کام کا زور ہے تو ساتھ ہی آسمان سے باتیں کرتے دموں کا شور ہے۔ جب ہم دکاندار سے کچھ چیز لیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ پیچھے مہنگائی ہے، پیچھے یہ چیز اس طرح آ رہی ہے۔ اور ابھی جیسے کہ میں ٹیلر کے پاس آئی ہوں تو ٹیلر جو ہے اس نے اور ڈبل اس کا کر دیا ہے پرائس۔ خواتین کا کہنا ہے کہ درزی من مانی کر رہے ہیں، گاہکوں میں اضافہ کیا ہوا، سلائی کے ریٹ 1000 سے 1500 تک بڑھا دیے ہیں۔ دوسری جانب درزی بھی مہنگائی کا رونا روتے نظر آ رہے ہیں۔ کرائے نہیں نکلیں گے، بجلی کے بل وہ ڈبل کر دیے ہیں، پہلے 1000 روپے اگر 1500 روپے بل آتا تھا، اب 3000 3500 روپے بل آ رہا ہے۔ جیسے جیسے عید قریب آ رہی ہے ویسے ویسے درزی کی کینچی کپڑوں اور شہریوں کی جیبوں پر تیزی سے چلتی جا رہی ہے۔ کیمرہ مین رشید رانا کے ساتھ عاصم خان، 92 نیوز، سرگودا۔